بسم اللہ الرحمن الرحیم، راجہ ندیم سرور بزنس آئیڈیاز کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ثقافتی رقص پاکستان کا خٹک ڈانس یہاں پہ پیش کی جا رہی ہے، اور یہ پختون یہاں پر موجود ہیں، بڑی تعداد میں لوگ ان کو ویو کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں، بہترین اور زبردست قسم کے ڈانس کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ Thank you.